बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज नसीब अल्लाह साहब सीनियर सिविल जज खामोकी को अपनी बात में हम दिल के खागराइन से वेलकम करते हैं कि बार वोकेशनल कोर्स में तशरीफ लाए और ये आप सब दोस्तों की मोहब्बत है और आपके लिए फख्र का मुकाम है कि आपको राइट ऑन द डे फर्स्ट जब आप तशरीफ लाए बार के अंदर आपको एक सीनियर जज जो है वो आपको एडवाइस भी दे रहे हैं और गाइड भी कर रहे हैं। इट्स वेरी एक्स्ट्राऑर्डिनरी अपॉर्चुनिटी फॉर यू पीपल। तो इसके साथ मैं सदर बार जनाब शेरविन साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मदद किया, जनाब सेक्रेटरी राना ज़ियादा साहब उनका भी शुक्रिया जिन्होंने हमें टाइम ले कहा और इधर तशरीफ लाए। सब दोस्तों का जो जैसा ने कहा कि राइट ऑन द डे फर्स्ट, ये मत समझें कि आप ये मैं भी इसी पॉइंट में समझता हूँ। मैं इसको थोड़ा सा ऐड कर देता हूँ कि यंगस्टर जो है मैं समझता हूँ कि जो नया बच्चा पढ़ के आया है वो यकीनी तौर पे पुराने लोगों से वेल इक्विप्ड है और वेल उसमें उसकी इंफॉर्मेटिव है। आपके पास वो सहूलतें कि आप मोबाइल से सर्च लगा लेते हैं और पढ़ लेते हैं, इंफॉर्मेशन गैदर कर लेते हैं। हम लोग तो स्वाय लाइब्रेरी के हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होता। इवन जब हम पढ़ते थे तो हमारे पास इतने वसाइल भी नहीं होते थे कि हम इतनी बुक्स वगैरह खरीद सकें। आप लोगों के पास तो अल्लाह ने बड़ा एक मौका दिया कि आपके पास जो IT में आके और इसमें डायरेक्ट आपको एक्सेस मिल गई और पढ़ते हैं। तो मैं समझता हूँ कि यंगस्टर जो आता है वो पहले दिन ही वो बेटर फुटेज पे होता है। तो इस हवाले से क्योंकि उसकी एक एनर्जी, एक वो ईगर होता है टू रिसर्च, अपनी स्पेस बनाने में स्ट्रगलिंग होता है। मैं समझता हूँ वो सीनियर से वो एक जिस तरह वो हम सब ने पढ़ी हुई है वो खरगोश और कछुए वाली, तो स्लो एंड स्टडी करके हम भाग दौड़ के हम किस कहते हैं कि हम ठीक है जब काम करने वाले हो गए और ठीक है बस रिसर्च कम हो जाती है। लेकिन यंगस्टर जो है वो ज्यादा ईगर होते हैं, वो काम भी ज्यादा करते हैं। क्रिमिनल साइड के ऊपर मैं एक गुजारिश करूँ कि क्रिमिनल का 95% इफ आई एम नॉट रॉन्ग, जैसा भी इसको कर देंगे, 95% रिलीफ होता है क्रिमिनल साइड का, वो नॉर्मली डिस्क्रिशनरी रिलीफ होता है। डिस्क्रिशन ऑफ द कोर्ट होती है उसके अंदर नॉर्मल 95%, which I am assessing on that। तो 95% रिलीफ जो है वो कौन सी करता है और कौन लेता है, ये डिपेंड करता है एक वकील पे। अगर वो अच्छा केस तैयार करके जाता है, उसकी प्रेजेंटेशन अच्छी है, उसका वे ऑफ टॉकिंग, वे ऑफ एक्सप्रेशन टू द कोर्ट, वे ऑफ एड्रेस टू द कोर्ट, और कोर्ट के पास जब जाता है अपनी पिटीशन लेके, अपने केस लेके, तो अल्टीमेटली और बिहेव लाइक सबमिसिव स्टैंडर्ड, तो यकीनन वो 95% वाले पोजीशन के अंदर उस बंदे के अल्टीमेटली जो मिसबिहेव करे या प्रॉपर प्रिपेयर ना हो। देखें कोर्ट के पास ऑनेस्टली स्पीकिंग, मैं एक अपना जाती वाकया बताने लगा हूँ। हमारे एक दोस्त आजकल वो सेशन जज हैं। एक वक्त था गुजरांवाला में उनकी पोस्टिंग थी एज ए सिविल जज मैजिस्ट्रेट सेक्शन 30, और उनके पास चंद दिन रहे यहाँ, तो 1 महीना 10-20 दिन ऊपर इतना उनकी पोस्टिंग का टाइम था। उस दौरान में उनके पास हमें भी इत्तेफाक हुआ पेश होने का, उनकी ट्रांसफर हो गई। आफ्टर सम टाइम उनके किसी अजीज का को मैटर था, बेसिकली प्लान फैसलाबाद, उनका तो केस इधर उनके अजीजों का, जाहिर है जजेस को भी जरूरत पड़ती है, वकील तो बहुत बड़ी तगड़ी बुला है। इवन चीफ जस्टिस साहब को भी जब जरूरत पड़ती है लीगल साइड के ऊपर, तो वो खुद अपना केस नहीं करते, उनको भी वकील की जरूरत पड़ती है। तो उनको भी जरूरत पड़ी तो उन्होंने फिर
ڈھونڈا جو ان کے کورٹ کی اپیئرنس کے دوران جو چند لوگ پیش ہوتے تھے ان میں سے ایک دوست کو انہوں نے فون کر کے کہا کہ یار یہ میرے عزیز ہیں، اپنی پروفیشنل آپ کریں، ان سے کمٹمنٹ جو ہے اور ان کا کیس اچھا کر دیں۔ تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کورٹ میں پریزائڈنگ آفیسر بھی آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ بندہ محنت کرنے والا ہے، وہ بھی آپ کی پبلسٹی بن جاتا ہے، جہاں وہ بھی بیٹھ کے اپنی سوسائٹی میں اپنے دوستوں میں وہ آپ کو ڈسکس کرتے ہیں، یو آر بہیونگ ویل، دے آر ڈسکسنگ کہ یہ اچھا لگتا ہے۔ اگر آپ مس بہیو کرتے ہیں تو وہ بھی ظاہر چائے پہ کھانے پہ کر کے بیٹھ کے گپے شپے لگاتے ہیں، یہی بات کرتے ہیں کہ فلاں بندہ جو ہے نا وہ اچھا نہیں ہے، مس بہیو کرتا ہے، فلاں بندہ محنت کرتا ہے، فلاں بندہ محنت نہیں کرتا ہے۔ سو یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، سوچ لیں، یہ آپ کی چلتی پھرتی پبلسٹی ہوتی ہے یہ عدالت ہے۔ اسٹاف، کورٹ کا اسٹاف، وہ بھی میں سمجھتا ہوں وہ بھی عزت تقریم کے قابل ہوتے ہیں، ان کی بھی احترام کیا کریں، وہ بھی اس طرح نہیں، میرا خیال ہے آپ کسی کو اچھی عزت دیں گے تو وہ کبھی بھی کم ظرف نہیں ہوگا، وہ آپ کو عزت واپس نہ کریں۔ سو ان گزارشات کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ کرمنل میں جو میں نے گزارش کی، آپ کو اپنا بہیو، آپ کی پریپریشن، آپ کا اسٹینڈرڈ جو ہے، آپ کا وے آف ٹاکنگ، پریزنٹیشن، ہاں بٹرے نہ کریں کورٹ کو، ٹائم لیں، ٹائم ایڈجسٹ کرواتے ہیں آپ کو، پھر بھی آپ ٹائم نہیں دیں، جب آپ کو بتایا جائے، کہا جائے کہ وہاں ٹائم پہ آپ کیس کریں تو آپ کریں۔ تو ان کے حساب سے میں سمجھتا ہوں سول میں تو آپ کو 2-4 کرنا پڑتا ہے، آپ کو اپنی پریپوزیشن جو بھی ہے 2 and 2 makes 4، 5 نہیں۔ کرمنل میں 95% ڈسکریشن ہوتی ہے، تو اس میں میری آپ سب دوستوں سے یہی ایک میں اب ہدایت تو نہیں کہہ سکتا، میں یہی گزارش ہے کہ یہ بڑا رائٹ پروفیشن ہے، اس کو آپ ٹیک اوور کریں، اور ہمیں بھی بلکہ کوئی لیٹسٹ چیز پڑھتے ہیں ہمارے ساتھ بھی ڈسکس کریں، ہمیں بھی بتائیں، جہاں ہم بھی کوئی تھوڑا بہت ہوتا ہے نا کہ ہم پرانے علم والے نئے علم سے تو کمپیریزن نہیں کر سکتے، جہاں ہماری آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو ماڈیفکیشن کی ضرورت ہے تو وہاں ہماری ماڈیفکیشن کی ضرورت ہے۔ ایک جو جیسا ہمارے تھے لیگل ایتھکس، لیگل ایتھکس کے اوپر ہمارے اوپر نو ڈاؤٹ کے کافی ہمارے اوپر پابندیاں ہم امپوز ہو جاتی ہیں، جیسے عام زبان کے اندر مسجد کے ماحول میں مولانا صاحب جو امام مسجد میں ان کے اوپر جو ریسٹرکشن ہوتی ہے عام ہمارے اوپر وہ نہیں ہوتی، ہم سمجھتے ہیں ان کی۔ اسی طرح جب ہم وکیل بن جاتے ہیں، اپنے لیگل شعبے میں ہم آ جاتے ہیں، تو پھر ہمارے اوپر بھی ایک پابندی جو ہے لیگل سائڈ کے اوپر وہ بھی ایک موجود ہوتی ہے۔ اپنے آپ کو اوائڈ کریں، میں سمجھتا ہوں اپنے آپ کو اوائڈ کریں، جیسے کہتے ہیں کہ جی میں سمجھتا ہوں کہ پولیس اسٹیشن بطور وکیل اگر خدا نخواستہ آپ کو ذاتی کوئی مسئلہ فیملی کا، تو پھر بار کا فورم آپ کے پاس بڑا تگڑا فورم، آپ ان کو اعتماد میں لیں اور ان کے ساتھ کریں۔ اس کے ساتھ اگر آپ کو ذاتی طور پہ جانا بھی پڑے تو کوشش کریں کہ پھر آپ یونیفارم کے ساتھ وہاں نہ دیں، ایک بات۔ دوسری بات، وہ لوگ جو سارے پولیس والے یا دوسرے ایڈمنسٹریشن والے لوگ ہوتے ہیں وہ بھی ہم میں سے ہی، اور کسی کو اگر پتہ چل جائے کہ یہ پراپرلی واقعی یہ لیگل فرٹرنیٹی سے کا تعلق ہے اور یہ باہر کا ممبر ہے، دے ول پے یو ریسپیکٹ، آلویز آپ کو دیں گے، لیکن کوشش یہ کریں کہ آپ بھی شائستہ زبان کے ساتھ پیار سے جو لیا جا سکتا ہے نا یہ کام، وہ غصے سے نہیں لیا جا سکتا، سختی سے نہیں لیا جا سکتا۔ تو اپنی جسے کہتے ہیں نا جی پریکٹیکلی آپ محبت سے پیار سے اس کے ساتھ پیش آئیں گے تو یقیناً آپ کو اس کا اچھا ریلیف بھی ملے گا۔ تو
لیگل جو بھی بات ہو رہی تھی، ہم نے جب لا میں ایڈمیشن تھا ہمارا، اس وقت تو پراپرلی ہمارا لیگل ایتھکس کا ایک سبجیکٹ تھا، پراپر میں پڑھایا جاتا تھا لیگل ایتھکس کے اوپر. اس میں یہی چیزیں تھی کہ آپ نے اپنی ڈومین سے باہر نہیں نکلنا، رسپیکٹ کا خیال اپنی کا بھی کرنا ہے، دوستوں کا بھی کرنا ہے، سارا یہ ساری چیزیں اس کو سمجھیں. تو سر ان گزارشات کے ساتھ ہم توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہمارا جو فیوچر ہے تو آپ لوگ انشاءاللہ ہم سے بہتر ہو کے نکلیں گے، اور انشاءاللہ اس معاشرے میں زیادہ سے زیادہ انصاف ان کی جو حصول ہے اس کے لیے آپ توجہ بھی کریں گے اور اس کا حصہ لیں گے. ان گزارشات کے ساتھ اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.